مجلس اتحاد المسلمین کے قائد مقررہ اکبر الدین اویسی لندن سے صحتیاب ہونے کے بعد حیدرآباد لوٹنے پر مجلس کے رکن اسمبلی کاروان کوثر محی الدین نے کاروان اسمبلی حلقے میں اکبر الدین اویسی کی عمر درازی کے لیے خصوصی دعا کروائی اور عوام میں مٹھائیاں بھی تقسیم کیے۔ اس موقع پر کاروان اسمبلی حلقے کے مجلسی کارپوریٹرز محمد نصیر، نمائندہ کارپوریٹرز، ابتدائی صدور و متبدین، سرگرم کارکنوں کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ واضح ہے کہ اکبر الدین اویسی کی طبیعت خراب ہونے کی خبر عام ہونے کے بعد کاروان اسمبلی حلقے میں اکبر الدین اویسی کی صحتیابی اور عمر درازی کے لیے خصوصی دعائیں اور دلت طبقے میں خصوصی پوجا بھی کی گئی تھی۔ بیورو رپورٹ، بھارت کی ترقی۔ ساتھ ساتھ ہمارے اسد الدین اویسی صاحب اور ان کے کارکنان جتنے بھی ہیں اور کوثر جناب کوثر محی الدین صاحب، اے اللہ جتنے بھی کارکنان ہیں، اے اللہ دل و جان سے کام کرتے ہیں، اے اللہ تو اسے قبول فرما۔ اے اللہ ہم سبوں کی اور جتنے بھی کارکنان ہیں، اے اللہ سبوں کا، اے اللہ قدم قدم حفاظت عطا فرما۔ اے اللہ یہ دور بہت ہی خطرناک چل رہا ہے، اے اللہ شریروں کی شرارت بڑھتی جا رہی ہے، اے اللہ ہم سبوں کی ان سبوں سے حفاظت عطا فرما۔ اے اللہ تو رحمان ہے، رحیم ہے، اے اللہ قدم قدم حفاظت عطا فرما۔ اے اللہ جس مقصد کے لیے کیا گیا ہے، اے اللہ تو خوب جانتا ہے، اے اللہ تیرا کرم ہے۔ اے اللہ اکبر الدین اویسی صاحب، اے اللہ صحت کے ساتھ واپس ہوئے ہیں، مزید عمر میں برکت عطا فرما، اور جو ان سے خدمت لے رہے ہیں، اللہ تو مزید اللہ خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ دین کے اعتبار سے بھی، دنیا کے اعتبار سے بھی خدمت کر رہے ہیں، اللہ تو خوب جانتا ہے، اللہ تو اسے قبول فرما، اللہ تو اسے قبول فرما۔